پاکستانی ماڈل اور ایکٹریس ناہید شبیر کی ریسنٹلی مشہور پروڈیوسر نومی خان سے شادی ہوئی۔ 45 سال کی عمر میں دوسری شادی کرنے پر ناہید شبیر کو کافی تنقید کا سامنا کرنا پڑا، لیکن ان نے ابھی تک کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ ڈیٹیلز جاننے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے اس چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں۔ یہ شادی ناہید شبیر اور ان کے موجودہ شوہر نومی خان دونوں کی دوسری شادی ہے، جبکہ ناہید شبیر کے ساتھ شادی کرنے کے لیے نومی خان نے اپنی بیوی اور 2 بچوں کو بے آسرا چھوڑ دیا۔ تنزیلہ مظہر نے ٹویٹ کیا کہ نومی خان نے ناہید شبیر کے لیے اپنی بیوی اور 2 بچوں کو گھر سے نکال دیا۔ ڈرامہ انڈسٹری نے بہت سے گھر تباہ کیے اور ہمارے ڈراموں میں یہی سب کچھ دکھایا جاتا ہے، یہ شرم کی بات ہے۔ ان نے فیصل قریشی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ نومی خان کی دونوں شادیوں میں فیصل قریشی کی خوشی دیکھنے والی ہے۔ شادی اور طلاق ذاتی معاملات ہیں، مگر کسی کے گھر کو خراب کرنا نہیں چاہیے۔ یہاں پر یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے کہ خواتین ان مردوں کی محبت کا اعتبار کیسے کر لیتی ہیں جو ان کے لیے اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ وہی مرد کسی اور لڑکی کے چکر میں آپ کو بھی چھوڑ سکتا ہے۔ ناہید شبیر طلاق یافتہ ہیں، جبکہ نومی خان اپنے بیوی بچوں پر ظلم کرتے آئے ہیں۔ تنزیلہ مظہر کے اس ٹویٹ پر بہت سے لوگوں نے فیصل قریشی کے خلاف کمنٹس بھی کیے۔ اس ساری کہانی میں فیصل قریشی نے اہم کردار ادا کیا۔ وہ نومی خان کی دونوں شادیوں میں بہت خوش نظر آ رہے ہیں۔ نومی خان کی پہلی بیوی ڈاکٹر ہیں اور ہر لحاظ سے ناہید شبیر سے بہتر ہیں۔ اس سے پہلے بھی ناہید شبیر نے جن سے شادی کی اس نے ناہید شبیر کی وجہ سے اپنی بیوی کو طلاق دی، پھر مکافات عمل ناہید کو بھی طلاق ہو گئی۔ عوام نے دوسری شادی کے باوجود اتنا ڈھول ڈھمکا کرنے پر انہیں سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ سوشل میڈیا پر عوام ان دونوں کے خلاف آواز بلند کر رہی ہے۔ قانون میں دوسری شادی کی اجازت ایک صورت میں ہے کہ اگر پہلی بیوی زندہ ہے تو اس کی اجازت طلب کرنا ہوگی۔ یہاں تو ایسا کوئی سین نظر نہیں آتا۔ آپ اس سب پر کیا کہنا چاہیں گے؟ اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔